ٹی وی 11 کے اردو خبرنامے میں آپ سب کا استقبال ہے. میں ہوں سید حبیب. حیدرآباد میں دشا کا کیس بلکہ شہر حیدرآباد تلنگانہ نہیں دنیا کے کونے کونے میں دشا کے انکاؤنٹر کے بعد خوشی اور جشن کا ماحول منظر نظر آ رہا ہے. جیسے ہی عوام میں اطلاع چلی ہے صاحب میڈیا سے ذریعے کہ دشا کے قاتلوں کو پولیس نے انکاؤنٹر کر دیا, اس کے بعد حیدرآباد کے ساتھ ساتھ تلنگانہ, ہندوستان نہیں دنیا کے کونے کونوں میں لوگوں نے جشن منائی ہے. اس موقع پر مہدی پٹنم میں گوتم ماڈل ہائی اسکول کے مینجمنٹ, اسکول ٹیچر, پرنسپل کے ساتھ ساتھ طلباؤں نے ایک ریلی نکالتے ہوئے تلنگانہ ریاست کے چیف منسٹر کے سی آر اور سائبرآباد کے کمشنر کا شکریہ ادا کیا ہے. انہوں نے دشا کے قاتلوں کا انکاؤنٹر کرنے کے لیے مبارکباد دی ہے اور انہوں نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے یہ بتایا ہے کہ آنے والے دنوں میں تاکہ کوئی ایسی حرکت نہ کرے اس کے لیے یہ ایک سبق ہے اور دوسرے قاتلوں کو بھی ایسی سزا دینے کی اپیل کی ہے. ٹی وی 11 نیوز حیدرآباد. السلام علیکم, مائی سیلف عبد النبی. میں جو ہے گوتم ماڈل اسکول کا پرنسپل ہوں مہدی پٹنم برانچ کا. آج جو ہے جو تلنگانہ میں لڑکیوں پہ جو ظلم ہو رہے اس کے خلاف ہم لوگ جو ہے ریلی نکال رہے لڑکیوں سے, اور لڑکیوں کو جو ہے ان کے کیا کیا کرنا چاہیے, کیسا رہنا چاہیے, کیسے یہ حالات سے بچنا چاہیے, ان چیزوں سے ان کو جو ہے نالج دے کے ان کو جو ہے پتا کر رہے کہ یہ سب چیزیں سے کیسا بچنا ہے ان کو. اور دوسری بات کیا ہے, آج جو ہے پورے دشا کے لیے جو ریلیز نکل رہے اور جو ہے ہم لوگ تلنگانہ سرکار اور تلنگانہ کے سی آر سے بہت سارے خوش ہے کہ انہوں نے اچھا جو ہے فیصلہ دیا اور وہ چار جو ہے بہت ذلیل جو طریقے سے کرے وہ لڑکی کے اوپر, تو اس کے لیے ان کو صحیح انجام ملا اور ہم لوگ شکریہ ادا کر رہے ہیں کے سی آر صاحب کا اور گورنمنٹ کا کہ ایسا جو ہے یہ ہر کسی لڑکی کو جو بھی چھیڑنا چاہ رہے یا کچھ بھی کرنا چاہ رہے ان کو ایک سبق ملنا چاہیے کہ یہ سب نہیں کرنا ہے, اور لڑکی کو جو ہے عزت سے دیکھنا ہے اور عزت دینا ہے. وہ کسی بھی لڑکی اپنی بہن ہو سکتی یا ماں ہو سکتی, کوئی بھی ہو سکتے, سب لڑکیوں کو جو ہے عزت دینا ہے. اگر لڑکی نہیں ہے تو زندگی ہی نہیں ہے, تو اس کے لیے ہم لوگ لڑکیوں سے پورا ریلی نکال کے ان کو لڑکیوں کو جو ہے اویئر کر رہے, نالج دے رہے کہ لڑکیاں کیسے اس حالت میں بچنا چاہیے. شکریہ, اور میں تلنگانہ سرکار سے اور ایک بار جو ہے ان کی بدھائی دے رہا ہوں کہ انہوں نے اچھا کام کیا ہے. ناظرین, یہ تھا آج کی خبریں, اور اردو اور تیلگو خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا. نیوز کے ساتھ ساتھ آپ پولیٹیکل پنچ, کرائم نیوز اور دینی پروگرام اور جنرل پروگرام بھی دیکھ سکتے ہیں. ہمارے اس ٹی وی 11 چینل کو ٹی وی کے ساتھ ساتھ دنیا کے کہیں بھی کونے سے کبھی بھی آپ لاگ ان ہو سکتے ہیں لائیو میں www.tv11live.com, اور یوٹیوب میں جا کر انٹر ہوئیے ٹی وی 11 نیوز, اور اب ہمارے ریکارڈنگ پروگرام بھی دیکھ سکتے ہیں. ناظرین, یہ تھے آج کی خبریں, اور اب انتظار کریے کل تک. میں ہوں سید حبیب, اب مجھے دیجیے اجازت.